أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ تعالی کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما کسب سيصلى نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. تباہ ہو جائیں ابو لہب کے دونوں ہاتھ اور وہ تباہ ہو ہی گیا, اسے کچھ کام نہ آیا اس کا مال اور نہ جو کمایا. اب دھستا ہے لپٹ مارتی آگ میں وہ, اور اس کی جورو لکڑیوں کا گٹھا سر پر اٹھائے, اس کے گلے میں کھجور کی چھال کا رسا. صدق اللہ العظیم.